somal tanımaya. किसी से भी किसी की अब खुशी देखी
تابش صاحب آلاد حضرہ کو اپنے کلام کی سپرد کر رہے تھے اور اپنا دلکش آواز آپ تک پہنچا رہے تھے. اچھی بات کہہ گئے کہ وہ جہاں وہ ہیں جو اندھوں بہروں اور گونگوں کی حکومت پر مشتمل ہیں, اور ایسی جگہ پر ہم چیزوں کو مانگتے نہیں ہیں بلکہ چیزوں کو چھین لیا کرتے ہیں.